habibi yalla yalla habibi niçin bugün gözlerin zabunli sonma canım men barman ku bulma azel tonlarga seri yalla habibi yalla yalla habibi niçin bugün hayalin hazali sonma canım men barman ku bulma azel tonlarga seri osmandagi aylar dengizdagi ऐसे पीछे पीछे बटे राइट ना जिसमें इधर इधर جار دو بلا بلا گیا بس گیا او تیری خیر ہوئے ہٹ ہٹ بلا ہٹ یہ اس کو کیا عادت پڑ گئی سری تو پائی نہیں ہو رہی تھی ادھر ہے جی کچھ بھی نہیں کرتے راہ کو نہیں مادیاں رہ گئی مادیاں ڈالی ڈٹھی نے گردن پہ رکھ کے ایسے حضور سے کرو بسم اللہ اللہ
چل بھی دیکھی یہ اوپر والا کھیت بھی تھا جوڑا کدھر گیا وہ بگلے ہی ہیں بگلے بل بٹیری بل بٹیری مارو بلا لگا رہے اسی جگہ ہے نا علی صاحب آگے ہو جا جا رہے ہیں بلا مال آ رہے ادھر ادھر بات سننا سر اس والے میں رکھتی ہے نہیں نیچے اندر ہے اندر ہے بچ بٹا مار یار ناصر بٹا مار ہاں کتے کو نکالنا چاہیے آسان بیٹھا ہے